مفتی ہوئے اور میں جب دعوت ہوئی تو سارے علماء کرام کو فون کر کے اور اس وقت بھی کہا کہ یہ بڑی مبارک مجلس ہے, سیرت کا عنوان ہے اور اس سے زیادہ چھوٹے بچوں کی زبان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے عنوان پر جب مضامین آئیں گے بڑی دل کی خوشی ہوگی. ابھی وہ مردیا کا جو واقعہ پڑھا جا رہا تھا تو علماء اکرام کے آنکھوں میں آنسو بھی تھے اور بڑی رقت دلوں کے اندر تاری ہو رہی تھی. محرط کا بھی شکر گزار ہوں اور دعا گوؤں کہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اور سارے بچوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے اور آپ کی جو مشن ہے اور آپ کی تعلیمات کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے اور سارے علماء اکرام کی طرف سے بچوں کا بھی شکر گزار ہوں اور خصوصاً ہمارے جو حضرت مولانا قاری عتیق الرحمان صاحب ہیں اس موقع جو عنایت فرمائے اس پر ان کا بھی شکر گزار ہوں. تو آپ کے جوانات ہلو